बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। एक तो तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन शाह महमूद कुरैशी, या पता नहीं वो वाइस चेयरमैन हैं भी या नहीं, क्योंकि नए पार्टी इलेक्शन हो गए तो उसमें तो वाइस चेयरमैन का उन्होंने अनाउंस ही नहीं किया। बहरहाल उन्होंने सदर आरफ अलवी को ये जो साइफर केस है इसमें तलब करने का मुतालबा किया है, अदालत में तलब करने का, जो कि अदालत ने रिजेक्ट कर दिया। दूसरा, जो इमरान खान जो कप्तान हैं वो आज थोड़ा सा बोले और कहा, बड़ा इंकशाफ किया। ये भी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। वो कहते हैं ये जो साइफर आया था, अब एक और यू टर्न ले रहे हैं वो। उन्होंने कहा जी ये डोनाल्ड लू है, ये जो डोनाल्ड लू है, ये जो साइफर उसने वजारत खारजा या हुकूमत पाकिस्तान को नहीं दिया था, ये तो उस वक़्त के आर्मी चीफ जनरल कमर रिटायर्ड, जो उस वक़्त के आर्मी चीफ थे जनरल कमर जावेद बाजवा, उनको दिया था। ये एक बड़ा उन्होंने इंकशाफ किया, इसके ऊपर भी बात करूँगा। तीसरी बात, पिछले दिनों एक ख़बर चली कि जनाब एक अहम शख्सियत जो है वो इमरान खान से जेल में जाकर मिली है। जब इधर उधर से पता किया तो पता चला वो जो अहम शख्सियत मिली तो नहीं है, लेकिन मिलने की मुसलसल कोशिश कर रही है, लेकिन उस कोशिश में उसको कामयाबी नहीं मिली। और वो शख्सियत भी सदर आरफ अलवी की थी और है, और वो मुसलसल कोशिश कर रहे हैं कि अडयाला जेल में जाकर वो इमरान खान से मिले, लेकिन उनको इजाज़त जो है वो नहीं दी गई। और उसकी सबसे बड़ी वजह सिक्योरिटी ख़तरात। फिर वो रियासत के सरबराह हैं, एक मुल्ज़म से मिलने क्यों जाना चाहते हैं, ख़ास तौर पे एजेंडा क्या है, वो भी आपको मालूम है बेहतर तरीके से। तो सबसे पहले तो मैं बात करूं कि जनाबे वाला आज कप्तान, ये जो वैसे भी वो साबिक चेयरमैन हो गए, अब इमरान खान अब साबिक चेयरमैन हो गए हैं। अब चौधरी परवेज़ लाई साबिक सदर हो गए हैं। अब शाह महमूद कुरैशी साबिक वाइस चेयरमैन हो गए हैं। पार्टी चली गई है पीपल्स पार्टी के एक जियाले के पास, हाँ जी, बैरिस्टर गौहर। और आज उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, क्या नाम है उनका, फैसल करीम कुंडी ने। फैसल करीम कुंडी ने कहा, ये इतराफ़ किया बरमला। कल हमने अपने वीलॉग में तो ये बात कही थी, लेकिन आज उन्होंने हमारे उस वीलॉग में कही गई बात की तस्दीक कर दी कि भाई ये तो हमारा जियाला है। तो उन्होंने कहा कि देख लें कि ये कहते हैं कि हमारी जमात सबसे बड़ी जमात है, सबसे बड़ी जमात को अपने पूरी पीटीआई के अंदर से कोई बंदा नहीं मिला। इन्होंने चेयरमैन भी बनाया तो हमारा जियाला ही बनाया, जो कि 2008 में 13 में पार्टी का इलेक्शन, पीपल्स पार्टी का इलेक्शन लड़ चुका, और हमारे साथ ये हमारा जियाला रहा, उसको चेयरमैन बना दिया। अब वो जियाला जो है वो क्या करेगा, पार्टी टिकट भी देगा, सारा काम करेगा, और इमरान खान साहब फारग होकर बैठ गए साइफर केस की तरफ। अच्छा, फिर जो इंतखाब हुआ, थोड़ी सी मैं बात करूंगा। जिस तरह इंतखाब हुआ, जिस तरह ढकोसला, और ये वाहद की पाकिस्तान की सियासी जमात का वाहद इलेक्शन है, मैंने नहीं कभी इतनी जल्दी देखा, जो कि जिसका रिजल्ट आधे घंटे के अंदर अंदर आ गया। यानी कि ये ऐसा इंतखाब था जिसका जिसके जिसका जिसके वोटर का ना मालूम था कि वोटर कौन है, जिसके उम्मीदवारों का कोई पता नहीं था कि उम्मीदवार कौन है, जिसके जनाब कोई ये नहीं पता था कि पोलिंग कब से लेकर कब तक होगी, रिज़ल्ट कब अनाउंस किया जाएगा। वो पेशावर के करीब एक जगह है चमकनी, वहाँ पे वो 100-200 कुर्सियाँ लगाईं, उसमें भी दर्जन भर वकील मौजूद थे। अभी लोग आना जाना शुरू कर रहे थे कि जनाब उन्होंने उसी वक्त वो लिफाफा मसूल हुआ, वो जो नियाज़ अहमद नियाज़ी हैं उनको, वो जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं पीटीआई के, और उन्होंने जनाब अनाउंस कर दिया। उन्होंने कहा जी ये तो चेयरमैन बन गए, बैरिस्टर गौहर चेयरमैन बन गए, वो यास्मीन राशिद पंजाब की बन गई, और अलीम आदिल शेख पंजाब सिंध के बन गए, और खैबर पख्तूनख्वा के अली अमीन गंडापुर बन गए। यानी कि जो आप ये देखना टकराव है, कोई इनको समझ नहीं आई। और जो 9.5 मई में मुलव्वस लोग हैं उनको इन्होंने दोबारा, जो 9.5 मई, उनको दोबारा इन्होंने बना दिया, पार्टी के अंदर ओहदे दे दिए। यानी कि वे सीखने को तैयार नहीं है, ये समझने को तैयार नहीं। एक तरफ तो ये कहते हैं हम उसकी मजम्मत करते हैं, लेकिन इस्टेब्लिशमेंट और फौजी और फौजी इदारों के साथ ये टकराव की पॉलिसी की तरफ जा रहे हैं। इसी वजह से इन्होंने देख लें
کہ جناب ان لوگوں کو بنایا جو کہ براہ راست ملوث ہیں 9 مئی کے واقعات میں، ان کو صوبوں کی ذمہ داری جو ہے وہ دے دی۔ اب آ جائیں کہ عمران خان کہتا ہے کہ یہ جو سائفر آیا تھا یہ میرے پاس کیوں آتا؟ اس نے کہا جی میں نے تو اس کی انویسٹیگیشن کا حکم دیا تھا۔ تو بھئی اگر انویسٹیگیشن کا حکم دیا تھا اور آپ کو معلوم تھا کہ جنرل ریٹائرڈ باجوہ جو اس وقت آرمی چیف تھے وہ آپ کی حکومت کے خلاف کوئی سازش کر رہے ہیں اور دونوں لو سے مل کر رہے ہیں، برطرف کرتے ہوئے ان کو آپ برطرف کر کے آپ اپنے پسندیدہ جنرل فیاض کو لگا دیتے، آپ کیوں نہیں لگایا آپ نے؟ تو اب آپ وہ بڑا یو ٹرن لے کر کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ جو سائفر آیا تھا یہ تو آیا ہی جنرل قمر جاوید باجوہ کے پاس تھا، اس کا تو یہ تو اتفاقیہ شاہ محمود قریشی کے ہاتھ لگ گیا، شاہ محمود قریشی کو تو اس کا پتہ نہیں تھا، یعنی کہ اس کو نااہل قرار دے دیا شاہ محمود قریشی کو، عمران خان کا بھئی یہ بڑا نااہل وزیر خارجہ تھا کہ ایک جناب امریکی سفارتکار ہے وہ آ رہا ہے اپنا سائفر آ رہا ہے اور وہ وزارت خارجہ کو دینے کے بجائے آرمی چیف کو بھجوا رہا ہے، جس کا مطلب ہے ساری وزارت خارجہ فارغ تھی اگر ڈونلڈ لو نے یہ کیا تھا۔ اور انہوں نے کہا جی اتفاقیہ، اگر میں نے تو کہہ رہا جی انویسٹیگیشن کا حکم دیا تھا، آپ یہ اندازہ کریں میں نے کو پھرنا، اگر بھئی انویسٹیگیشن کا حکم دیا تھا تو پھر اس وقت آپ یہ بات بولتے کہ بھئی یہ جنرل ریٹائرڈ باجوہ کے پاس آیا ہے اور میں اس کے خلاف انویسٹیگیشن کر رہا ہوں، تو اگر آپ نے انویسٹیگیشن اس وقت آرڈر کی تھی جس کا آج آپ دعویٰ کر رہے ہیں تو اس کا کوئی نہ کوئی ثبوت ہوگا، قومی سلامتی کمیٹی کا 2 مرتبہ آپ نے اجلاس کیا، اس میں کوئی ثبوت ہوگا نا، وہ پیش کریں، وہ بھی آپ پیش کرنے میں جو ہے وہ ناکام رہے۔ اب جاتے جاتے آ جائیں علوی کی طرف۔ صدر عارف علوی بڑے کنے ہیں، تیز ہیں، انہوں نے 2-3 مرتبہ رابطہ کر کے چیف سیکرٹری سے، ہوم سیکرٹری سے، جو آئی جی جیل خانہ جہاز سے بھی رابطہ کیا کہ جناب وہاں پہ میں ملنا چاہتا ہوں۔ تو انہوں نے کہا جی کیوں ملنا چاہتے ہیں آپ؟ تو انہوں نے کہا جی جناب وہ صدر صاحب مل سکتے ہیں، کسی کو بھی مل سکتے ہیں۔ تو لگا جی بالکل مل سکتے ہیں، لیکن آپ ریاست کے صدر ہیں، آپ کی سیکیورٹی کے معاملات ہیں، آپ نے جیل کے اندر جانا ہے، آپ کے جناب اور بڑے معاملات ہیں، تو آپ وہاں پہ ان سے جا کر ملیں گے، کیوں ملنا چاہتے ہیں؟ ایجنڈا تو ذرا بتا دیں نا، اگر آپ کو کچھ ہو گیا تو کسی نے حملہ کر دیا، کوئی پتھر مار دیا، حالات پاکستان کے ایسے، اور پھر ایک ملزم سے جا کر ملنا، اور وہ پارٹی کا سابق سربراہ رہا، آپ اس کے کارکن تو نہیں ہیں، آپ تو ریاست کے صدر ہیں۔ تو پچھلے دنوں انہوں نے کافی کوششیں کی ہیں کہ عمران خان سے جیل میں جا کر ملوں، لیکن وہ کوشش کامیاب نہیں ہوئی، لیکن پھر بھی وہ پی ٹی آئی والوں نے ایسے ہی خود ہی پھیلا دیا کہ بڑی اہم شخصیت مل کر گئی ہے، کوئی نہیں اہم شخصیت، یہ مسلسل کوشش کر رہے ہیں علوی صاحب ریاست پاکستان کے صدر بنیں، ایک پارٹی کے کارکن کے طور پر اگر آپ بیہیو کریں گے تو یہی ہوگا جو آپ کے ساتھ ہو رہا ہے۔ آپ کیوں اپنی عزت خود اپنے آپ اس کا جنازہ جو ہے وہ نکال رہے ہیں، جس طرح پی ٹی آئی نے جنازہ نکالا ہے جمہوریت کا آج یہ سلیکشن کر کے، ویسے وہ کہتے ہیں ویسے جمہوریت کے نعرے لگاتے ہیں کہ جمہوریت پائیدار جمہوریت ہو، اور خود پارٹی کے اندر آمریت ہے، یعنی کہ کسی اور امیدوار کو اکبر ایسا بابر چیختا رہ گیا، وہ آپ جا رہا ہے عدالت، اس کو چیلنج کر رہا ہے، وہ چیختا رہ گیا کہ جناب مجھے بتائیں میں کاغذ کہاں سے لوں، کاغذ کہاں پہ جمع کراؤں، اس کو کسی نے نہیں بتایا۔ بھئی کاغذ تو تب ہونا کہ اگر کوئی الیکشن آپ کا ہو، ایک لفافہ آیا، قرارداد چند لوگوں نے پاس کی، پتہ نہیں کس نے پاس کی کس نے نہیں پاس کی، اور اناؤنس کر دیا جی یہ ہو گئے اور یہ بلا مقابلہ ہو گئے۔ یہ ڈرامے بازیاں جو ہیں وہ نہیں کرنی چاہیے۔ تو یہ آج کی جو داستان تھی میں نے کہا وہ آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کی جائے کہ یہ معاملات جو ہیں وہ چل رہے ہیں، اور یعنی آنیاں جانیاں ان کی جو ہیں وہ آپ کو سمجھ آ جائیں گی۔ باقی اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے۔ ہم جو بھی تھوڑا سا ویلاگ پی ٹی آئی والوں کے، ہم تو انفارمیشن دیتے ہیں، میں نے نون لیگ کے خلاف بھی کیے ہوئے ہیں، پیپلز پارٹی کے خلاف بھی دیے ہوئے ہیں، یہ آج کی انفارمیشن تھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی، وہ لیکن وہ چڑھ جاتے ہیں جی، وہ کیا کریں پھر پیچھے پڑ جاتے ہیں یوتھی ہمارے، تو وہ پھر ماں بہن کی جو بھی چلو اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، ہر ایک کے گھر میں ماں بہن ہے، تو چلو جو ہمیں گالیاں دیتے ہیں تو ہمارے گناہ جھڑ جاتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں، بہت شکریہ، پاکستان زندہ باد۔